अस्सलाम नाज़रीन, सीनियर रैपर परसन शाहज़ेब के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से कड़े सवाल साफ़ी ने शेख हसीना का भी जिक्र कर दिया। मियां शहबाज शरीफ ने इस हवाले से क्या कहा, ये पर ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैज़ बीन काइंड इनफ, आज उन्होंने हमें टाइम दिया है वज़ीर आज़म हाउस में। इस वक्त हम मौजूद हैं जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम सर, बड़ी मुश्किल से टाइम मैनेज हुआ। आदिल शाहज़ेब साहब शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी। आज आपसे मुलाकात हुई, बड़ी खुशी हुई है। बहुत शुक्रिया। प्राइम मिनिस्टर साहब, एक सवाल तो जहन में आता है, फिर एक इंप्रेशन ये बना दिया गया है कि एस्टैब्लिशमेंट को शहबाज शरीफ साहब ज़्यादा एक्सेप्टेबल हैं। मियां साहब ये तो आज की बात तो नहीं, तो 30 साल से चल रही बात, ये कोई नई बात तो नहीं कर रहे कि मैं एस्टैब्लिशमेंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एंकर पर्सन आदिल शाहज़ेब ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब से कुछ तल्ख सवालात किए, जिसके अंदर उन्होंने शेख हसीना वाजिद का नाम भी ले लिया। इसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब का क्या रिएक्शन था, शहबाज शरीफ साहब का क्या जवाब था, आइए आपको इस वीडियो में दिखाते और सुनाते हैं। तो आपसे यह गुजारिश भी की जाती है कि आप मेरी वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर किया करें, ताकि आपके कमेंट्स के मुताबिक आपके जवाबात भी तैयार किए जा सकें। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले इस वीडियो को देखते हैं, फिर इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैज़ बीन काइंड इनफ, आज उन्होंने हमें टाइम दिया है वज़ीर आज़म हाउस में। इस वक्त हम मौजूद हैं जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम सर, बड़ी मुश्किल से टाइम मैनेज हुआ। आदिल शाहज़ेब साहब शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी। आप आज आपसे मुलाकात हुई, बड़ी खुशी हुई है। बहुत शुक्रिया। प्राइम मिनिस्टर साहब, एक सवाल तो जहन में आता है, फिर एक इम्प्रेशन ये बना दिया गया है कि इस्टेब्लिशमेंट को शहबाज शरीफ साहब ज़्यादा एक्सेप्टेबल हैं मियां साहब की। ये तो आज की बात तो नहीं, तो 30 साल से चल रही बात, ये कोई नई बात तो नहीं कर रहे कि मैं एस्टेब्लिशमेंट जो है वो मुझे पसंद करती है या मैं उनका आदमी हूँ। ये आज की बात तो नहीं है, ये 1990 में बात चलती थी, 2000 में बात चलती थी, 2010 में बात चलती थी। ऐसी कौन सी बात है जो उसमें नई है? या वैसे पीएम साहब 30 साल से अगर एक बात चल रही है, उसमें वज़न तो फिर होगा। मतलब उसका क्या नतीजा निकला, बताएं क्या नतीजा निकला, ये इसका बात बताएं ना। अगर जेलें काटी, अपना जलावतनियाँ काटी और कोई ऐसी बात नहीं हुई जो कि एक असूल और कायदे और रवायात के ख़िलाफ़ हो, तो उसके ऊपर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। इसमें ये बात जो आप कर रहे हैं, ये तो घिसी पिटी बात है, कोई इसमें कोई नई बात है नहीं। माफ़ी चाहता हूँ मैं, मेरी सेहत पर इस पर क्या असर पड़ता है? मैं एक इम्प्रेशन की बात कर रहा हूँ जी, आपके सामने। इम्प्रेशन आज का तो नहीं है ना जी, ये तो बड़ा पुराना है। आप बल्कि आपकी एक स्टेटमेंट भी चंद दिन पहले आई थी कि आपको टॉन्ट किया जाता है कि आप उसके आदमी हैं, लेकिन मुझे नहीं, मैं खुद कहता हूँ कि ये बातें होती हैं, मेरी सेहत पर उसका इसलिए असर नहीं पड़ता कि मैं एक अल्हम्दुलिल्लाह एक पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानी सोच रखता हूँ, और इस मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए जो कुछ बन पड़े उसको मैं कर गुजरने के लिए तैयार हूँ। दैट्स इट। पीएम साहब, सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जो है एक इशू रहा है पाकिस्तान का। मियां साहब जो हैं वो भी 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर बने, फिर ही वाज ऑस्टेड। आप 1.5 साल तकरीबन रह चुके। निचोड़ आपका क्या है? व्हाट डू यू थिंक कि इसका हल क्या है कि ओवरलैप ना हो चीज़ें और ये मामला जो है स्मूथ चलता रहे फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान? ये किस्सा कई दहाइयों का है और अनफॉर्चुनेटली सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप में जो एक आइन और कानून और जो हमारी जो मारूजी हालात हैं, उसमें जो बैलेंस जो होना चाहिए था, वो बैलेंस अनफॉर्चुनेटली नहीं रहा। उसकी कई वजूहात हैं, लेकिन आज के वक्त का ये तकाज़ा ये है। मैं बिल्कुल आपको एक अपनी ज़िंदगी का जो सियासी मेरा जो सफ़र है उसका निचोड़ बता रहा हूँ कि वक्त का तकाज़ा ये है कि हम सब बतौर पाकिस्तानी सोच रखते हुए इस मुल्क के तरक्की और खुशहाली और गुर्बत और बेरोज़गारी का ख़ात्मा करने के लिए, कर्ज़ों से निजात हासिल करने के लिए और अपने पाँव पे खड़ा होने के लिए जो सफ़र जिसके लिए ये कौम 1947 से इंतज़ार कर रही है, अब उसका आगाज़ हो जाना चाहिए। और उसके लिए सबको मिलकर उस सफ़र की तरफ बढ़ना चाहिए, एक सोच के साथ, यकसुई के साथ, यगानगत के साथ, और इस नीयत के साथ कि
مجھے کریڈٹ نہیں لینا, آپ کو کریڈٹ نہیں لینا, قوم کو ہم نے اس جگہ پہنچانا ہے جس کے لیے پاکستان مارز وجود میں آیا تھا. اگر یہ بات ہم سمجھ لیں اور اپنے اذہان بالکل اس بارے میں کلیئر ہو جائیں کہ اٹس ناٹ اباؤٹ عادل شاہ زیب گیٹنگ دا کریڈٹ اور شہباز شریف گیٹنگ دا کریڈٹ اور somebody else. If the lot of the people of پاکستان, ان کا اگر بھلا ہو جائے اور ہم اپنے سر اونچا فخر سے بلند کر کے اقوام عالم میں چلیں جی, تو آئی تھنک وی ووڈ ہیو ارنڈ آور ڈے. یہ ہے وہ سوچ جس کے لیے ہمیں سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. لہٰذا اس سوال میں کچھ ہاں آئینی دائرے میں رہ کے, بالکل آئینی دائرے میں رہ کے سب ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کریں, کوآپریٹ کریں فار دا گڈ آف پاکستان. یہ بات بالکل طے ہے. اس کے علاوہ اور مجھے کوئی اسٹریٹجی یا راستہ نظر نہیں آتا. پرائم منسٹر صاحب, یہی اسی سے ملتی جلتی جو اسپیچ تھی کل چیئرمین پیپلز پارٹی کی بھی تھی, بلاول صاحب کی, وہ بھی انکلوسیونیس کی بات کر رہے ہیں اور انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ تحریک انصاف کو بھی آن بورڈ لینا چاہیے, ایک نیا میثاق جمہوریت ہونا چاہیے, رولز آف دا گیم دوبارہ سے طے ہونے چاہیے. اور پھر انہوں نے یہ ایڈمٹ بھی کیا کہ اداروں کو وہ اپنی لائن میں رکھنے میں ناکام رہے ہیں. اس پر کیا کمنٹ کریں گے آپ؟ میرا خیال چیئرمین ٹھیک کہا کہ انکلوسیو اپروچ ہونی چاہیے. جی, انکلوسیو اپروچ ہونی چاہیے بالکل. اور یہی میں دوسرے سادہ الفاظ میں یہی بات کر رہا ہوں. اور یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اداروں کو, تمام ادارے, چاہے مقننہ ہے, چاہے عدلیہ ہے, چاہے انتظامیہ ہے, چاہے دوسرے ادارے ہیں, سب کو اپنے آئینی دائرے میں رہ کر ایک دوسرے کی بھرپور مدد کرنی چاہیے. ایسی اسٹریٹجی, پالیسی اختیار کرنی چاہیے جس سے کہ پاکستان جو ہے اس کا بھرپور, اس کا بھلا ہو اور پاکستان کے عوام وہ خوشحال ہوں. بس یہ ایک بنیادی نقطہ ہے. اس کے اوپر جتنی ہم اب بحث کریں گے, کیڑے نکالیں گے, وہ وقت کا ضیاع ہے. ہمیں جو اسٹریٹجی اس مقصد کے لیے ہمیں اپنانی چاہیے وہ ہم نے بنا لی ہے. اور وہ اس کو ہم, آپ جانتے ہیں, SIFC, اور جس کو میں عام طور پہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی معاشی بحالی کا پروگرام, یہ بڑی ارکریزی سے بن چکا ہے. اس میں تمام حکومتیں شامل ہیں, حکومت پاکستان, صوبائی حکومتیں, ادارے, پاکستان کی فوج اور اس کے سپہ سالار, یہ سب, اور ایک ایپیکس باڈی بنی ہے جس کو وزیر اعظم چیئر کرتا ہے. اور اس میں تمام حکومتوں کے وزراء اعلیٰ شامل ہیں, ان کے جو آفیشل شامل ہیں, اس میں چیف آرمی اسٹاف شامل ہیں. اور اس کی بڑی محنت سے اس کی تصویر کشی کی گئی ہے. اور مجھے پورا یقین ہے انشاءاللہ کہ اگر ہم نے صدقے دل کے ساتھ اس کو عملی جامہ پہنایا تو نہ صرف ماضی کا نقصان اس کو ہم پورا کر لیں گے, لیکن آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ یہ قوم ایک بڑی ترقی یافتہ, خوشحال, طاقتور اور ایک باوقار قوم ہوگی انشاءاللہ. وزیر اعظم صاحب, کیا تحریک انصاف سے بھی مذاکرات ہونے چاہیے؟ جو اہم معاملات ہیں وہ ہیں, پیپلز پارٹی تو کہہ رہی ہے کہ ایون کے ٹیکر سیٹ اپ پہ بھی ان سے مشاورت ہونی چاہیے. آپ اس فیور میں ان کا چیئرمین پیپلز پارٹی کا اپنا نقطہ نظر ہے, اس کا ہمیں احترام ہے. اگر ان کی یہ رائے ہے تو بالکل اس کا احترام کرنا چاہیے. دوسروں کی اگر اور رائے ہے تو اس کا احترام کرنا چاہیے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیئر ٹیکرز سیٹ اپ جو ہے اس کے بارے میں آج ابھی ہم نے پوری گفتگو کر لی ہے. PTI کے ساتھ ہم نے مذاکرات کیے, کمیٹی بنائی, نہ چاہتے ہوئے بھی کہ اس ملک کے لیے وسیع تر مفاد کے لیے ہم نے. تو جی میرے معزز سامعین, جیسا کہ آپ نے سنا کہ شہباز شریف سے جب یہ سوال کیا گیا کہ آپ کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے بہت پسندیدہ ہیں,
تو جس کے اوپر ان کا جواب بجائے نفی کے ہونے کے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بات تو ہم 30 سال سے سنتے آ رہے ہیں۔ تو جی ناظرین، آپ اس پہ اپنی رائے ضرور دیں کہ کیا ان کا یہ جواب ایکسیپٹیبل تھا کہ یہ چیزیں تو 30 سال سے چلتی آ رہی ہیں۔ پھر فوری طور پہ صحافی نے یہ سوال کیا کہ کیا اگر اتنے سالوں سے ایک بات چلتی آ رہی ہے تو کیا اس بات میں کچھ وزن نہیں ہوگا؟ تو جس کے اوپر انہوں نے پھر بجائے نفی میں جواب دینے کے انہوں نے یہی کہا کہ پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ہم نے جلا وطنی کاٹی، ہم نے جیلیں کاٹی، اب یہ تو پتہ نہیں چل پا رہا کہ یہ انہوں نے کون سی والی جیلیں کاٹی، کیسی جیلیں کاٹی جس کے اندر ان کی کمر کا درد نہیں تھا جاتا، ہاسپٹل میں ان کو ایڈمٹ کر دیا جاتا تھا، ان کے لیے الگ روم بنا دیے جاتے تھے جیل کے اندر، وہاں پہ ایک ڈاکٹر کی کمیٹی بنا دی جاتی تھی، پورا نظام وہاں پہ شفٹ کر دیا جاتا تھا۔ اور جلا وطنی وہ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح کی جلا وطنی کاٹی اور کون سی جلا وطنی کاٹی اور کس کے ذریعے کاٹی اور کون ان کو لے کے گیا اور کون ان کو واپس لے کے آیا۔ تو جی ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو کمنٹ لازمی کیجئے گا، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔